إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وكانوا بآياتنا يجحدون. حضرات، گزشتہ جمعہ ہم نے آپ کے سامنے عالم برزخ، عالم قبر اور عذاب قبر کے حوالے سے گفتگو کی تھی، تو مناسب سمجھا گیا کہ آج کے خطبے میں اسی سے تعلق رکھنے والا ایک سلسلہ اور عذاب قبر اور نعیم قبر کے بعد جو مراحل آتے ہیں جنت اور جہنم کے، تو مناسب سمجھا گیا کہ آج کے خطبے میں عذاب جہنم کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کر لی جائے. حضرات، قرآن مجید میں جو مضامین ہمیں بکثرت ملتے ہیں ان میں سے ایک مضمون جنت اور جہنم کا بھی ہے. قرآن مجید کی سینکڑوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے جنت اور جہنم کا تذکرہ کیا ہے، جنت کی نعمتوں کا تذکرہ، جہنم کے عذابات کا تذکرہ، اور اس بات کا تذکرہ کہ جنت اور یہ جہنم دونوں پیدا کی جا چکی ہیں. جہاں اللہ نے جنت کا تذکرہ کیا وہاں اعدت للمتقین، کہ یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے، اور جہاں جہنم کا تذکرہ فرمایا وہاں اعدت للکافرین، کہ یہ جہنم کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. قرآن مجید کی سینکڑوں آیتوں میں یہ مضمون ہمیں ملتا ہے. ایمان جن چیزوں پہ لانا ضروری ہے ان میں سے ایک ایمان بالیوم الآخر بھی ہے، اور ایمان بالیوم الآخر کے جو تقاضے ہیں اس میں سے جنت اور جہنم پہ ایمان رکھنا بھی ضروری ہے. کہ جنت نام کا ایک ٹھکانہ ہے جو اللہ نے اپنے نیک موحد اور متقی بندوں کے لیے تیار کر رکھا ہے، اور جہنم نام کا ایک ٹھکانہ ہے جو اللہ نے اپنے کافر مشرک نافرمان بندوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. حضرات، قرآن مجید میں یہ جنت اور جہنم کا مضمون تکرار کے ساتھ ملتا ہے، بار بار ملتا ہے، سینکڑوں آیتوں میں ملتا ہے. خاص کر عذاب جہنم اور جہنم میں ہونے والے عذابات کا تذکرہ
رب العالمین نے سینکڑوں آیتوں میں کیا ہے. کیوں؟ تاکہ یہ دنیا اور دنیا کی ظاہری رونقیں, دنیا کی ظاہری زیب و زینت, دنیا کی ظاہری چمک دمک, جسے خود قرآن مجید نے متاع الغرور قرار دیا ہے, یہ دھوکے کا سامان ہے. لیکن شیطان انسان کی آنکھوں پہ ایسے پردے ڈالتا ہے کہ انسان دنیا کو دھوکے کا سامان نہیں سمجھتا, اسی کو مقصد زندگی بناتا ہے, اسی کو مقصد حیات بناتا ہے اور دنیا میں یوں جیتا ہے جیسے آگے کوئی قبر کا مرحلہ نہ ہو, حساب و کتاب کا مرحلہ نہ ہو. دنیا میں آخرت کو بھلا کر آخرت فراموشی کے ساتھ انسان زندگی گزارتا ہے. تو اللہ رب العالمین غفلت کی اس نیند سے بیدار کرنے کے لیے انسان کو آنے والی آخرت کا پیغام دینے کے لیے, جنت اور جہنم کے مرحلوں کی یاد دہانی کے لیے رب العالمین نے اپنے کلام پاک قرآن مجید میں انسان کے اخروی انجام کا بار بار تذکرہ کیا ہے, تاکہ یہ انسان اس دنیاوی زندگی میں آنے والی آخرت کے لیے تیاری کر لے اور کسی بھی قسم کے دھوکے سے, جو دھوکا کے دنیا دیتی ہے, جو دھوکا کے ابلیس اور ابلیس کی ذریت دیتی ہے, جو دھوکا کے انسان کا اپنا نفس اسے زندگی میں دیتا ہے, ہر قسم کے دھوکے سے انسان کو بچانے کے لیے قرآن بار بار جہنم کی یاد دلاتا ہے, جہنم کا تذکرہ کرتا ہے اور دنیاوی مشقتوں کو بندہ بندگی کے راستے میں کسی طرح سے جھیل لے. اس لیے جہنم کے سخت سے سخت عذابات کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ اطاعت کے راستے میں, بندگی کے راستے میں جو بھی تکلیفیں آتی ہیں برداشت کر لو, جو بھی مشقتیں آتی ہیں برداشت کر لو, کیونکہ دنیا میں اگر اطاعت و بندگی کے راستے میں یہ تکلیفیں تم برداشت نہیں کرو گے, یہ مشقتیں تم برداشت نہیں کرو گے, تو کل روز قیامت تمہیں جہنم کی اذیتیں برداشت کرنی ہوگی, جہنم کی شدتیں برداشت کرنی ہوگی, جہنم کی سختیاں برداشت کرنی ہوگی. دنیا اطاعت و بندگی کے راستے میں آنے والی دشواریاں نارے جہنم کی اذیتوں کے مقابلے میں کوئی معنی نہیں رکھتی. میں نے سورۃ الاعراف کی ایک آیت سے اپنے خطبے کا آغاز کیا. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے جنتیوں اور جہنمیوں کی ایک گفتگو کا تذکرہ فرمایا ہے. جنتی جنت میں چلے گئے, جہنمی جہنم میں چلے گئے, جہنم میں جل رہے ہیں, بھوکے ہیں, پیاسے ہیں, بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہیں, آگ کے عذاب سے تڑپ رہے ہیں. جنتیوں سے ایک التجا جہنمی کرتے ہیں, اللہ رب العالمین نے اس التجا کا تذکرہ فرمایا. ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه, یاد کرو اس گھڑی کو جب جہنمی جنتیوں کو آواز دیں گے, پکاریں گے اور ایک درخواست کریں گے, ان افیدوا علینا من الماء, کہا کہ تھوڑا سا پانی ہمیں دے دو, بڑی پیاس لگی ہے, ہمیں سیراب کر دو, تھوڑا سا پانی دے دو. او مما رزقکم اللہ, یا اللہ نے تمہیں جن نعمتوں سے نوازا ہے کوئی تو رزق دے دو, ہمیں روزی دے دو. قالوا ان الله حرمهما على الكافرين, جنتی انہیں جواب دیں گے, یہ پانی, یہ روزی, یہ غذا اللہ نے آج کافروں پر حرام کر دی ہے. الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا, جنہوں نے دنیاوی زندگی میں دین کو کھیل تماشا بنا رکھا تھا. وغرتہم الحیات الدنیا, اور وہ کافر کے جنہیں دنیاوی زندگی نے دھوکے میں مبتلا کر رکھا تھا. فالیوم ننساہم, اللہ کہے گا آج ہم تمہیں ویسے ہی بھول جائیں گے, ایسے ہی تمہیں بھلا دیں گے. کما نسیتم لقاء یومہم ھذا, جس طرح تم نے روز قیامت کی آج کی ملاقات کو دنیا میں بھلا رکھا تھا, اور میری آیتوں کو جو تم جھٹلایا کرتے تھے آج ہم بھی تمہیں فراموش کر دیں گے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف میں اس گفتگو کا تذکرہ فرمایا ہے. حضرات جہنم کیا ہے؟ جہنم بس آگ ہی آگ ہے, آگ ہی آگ ہے, اور وہ بھی ایسی آگ جو دنیا کی آگ کے مقابلے میں 60 پر 9 درجے افضل ہے. دنیا کی آگ میں یہ طاقت ہوتی ہے, دنیا کی آگ میں یہ طاقت ہوتی ہے اسٹیل کو پگھلا دیتی ہے, دنیا کی آگ میں وہ حرارت ہوتی ہے کہ لوہے کو نرم کر دیتی ہے. تو سوچو کہ وہ نارے جہنم جو دنیا کی آگ سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہوگی, اس کی حرارت کا اندازہ کون کر سکتا ہے, اس کی شدت کا اندازہ کون کر سکتا ہے, اس کی ہولناکی کا اندازہ کون کر سکتا ہے
سکتا ہے اور اس کی تباہ کاریوں کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ عذاب جہنم میں ہوگا کیا؟ جہنمیوں کے لیے کھانا آگ کا، پینا آگ کا، لباس آگ کا، بستر آگ کا، سائبان آگ کے، سائے آگ کی۔ اللہ نے کہا لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ يَا عِبَادِ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونِ۔ جہنمیوں کے لیے لباس بھی تو آگ کا ہوگا، اوپر جو سائبان ہوں گے وہ بھی آگ کے ہوں گے، نیچے جو سائبان ہوں گے وہ بھی آگ کے ہوں گے، آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے چاروں طرف سے آگ میں گھرے ہوئے ہوں گے۔ اچھا انہیں بھوک لگے گی، جہنمیوں کی غذا کیا ہوگی، کس چیز سے ان کی بھوک مٹائی جائے گی؟ قرآن نے کہا جہنمیوں کی غذا ایک تو ہے زقوم اور ایک تو ہے زریع۔ زریع کیا چیز ہے؟ زریع کانٹے دار درخت ہیں، کانٹے دار درخت ہیں۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا، ایسا کھانا انہیں دیے جائے گا کانٹے دار جھاڑیوں کا کہ جو ان کے حلق میں پھنس جائے گا، نہ اگلا جا سکتا ہے نہ نگلا جا سکتا ہے، اور ان کے حلق کو، ان کے اندروں کو چیرتا ہوا وہ پیٹ کے اندر جائے گا۔ زقوم کے سلسلے میں کہا گیا کہ زقوم جو بڑا ہی بدبودار درخت ہے، کڑوا کسیلا درخت ہے، اور اس کے کڑوے پن کا اندازہ پیارے نبی نے فرمایا اگر زقوم کا ایک خطرہ دنیا میں ٹپک جائے دنیا کی ساری لذتیں بدمزہ ہو جائیں گی، دنیا میں کسی چیز میں لذت باقی نہیں رہے گی اگر زقوم کا ایک خطرہ دنیا میں ٹپک جائے۔ اللہ نے کہا جہنمیوں کو کھانے کے لیے یہ زقوم کا درخت دیا جائے گا۔ ان شجرۃ الزقوم طعام اللذین کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم، کہ زقوم کا درخت یہ ہر گنہگار کا کھانا ہوگا اور یہ ان گنہگاروں کے پیٹ میں جا کے ویسے ہی وہ جس طرح سے پگھلا ہوا تانبا گرم ہوتا ہے، پگھلا ہوا تانبا کھولتا ہے، یہ زقوم کا درخت بھی جہنمیوں کے پیٹ میں جا کے اسی طرح سے کھولتا رہے گا۔ اچھا جہنمیوں کو پیاس لگے گی، پیاس سے تڑپ رہے ہوں گے، ان کی پیاس بجھائی جائے گی، کیسے بجھائی جائے گی؟ قرآن کہتا ہے وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا، گرم پانی، کھولتا ہوا پانی، جو نار جہنم میں گرم ہوا پانی۔ آپ ذرا تصور کر لو ہم دنیا کی آگ پہ ایک 5 گھنٹے پانی گرم کر دیں، 5 گھنٹے پانی گرم کر دو، وہ ابلتا ہوا پانی، وہ کھولتا ہوا پانی، ذرا تصور کرو وہ پانی اگر ہمیں پلایا جائے تو کیا گزرے گی؟ یہ تو نار جہنم میں گرم ہوا پانی۔ قرآن کہتا ہے جب جہنمی پینے کے لیے جائیں گے پینے سے پہلے ہی اس کی بھام جہنمیوں کے چہروں کو جلا کر رکھ دے گی، یشوی الوجوہ، وہ پانی کہ جس کی بھام جہنمیوں کے چہروں کو پینے سے پہلے ہی بھون کر رکھ دے گی۔ پھر بھی پیاس کی تڑپ ایسی ہوگی جانتے ہوئے بھی کہ یہ گرم پانی ہے، کھولتا ہوا پانی ہے، وہ پینے پہ مجبور ہوں گے، پیئیں گے اور اندر جا کے کیا کرے گا؟ قرآن نے کہا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ، کہ اس پانی کی شدت اور گرمی کی وجہ سے جہنمیوں کی انتڑیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی۔ سورہ حاقہ میں اللہ نے کہا جہنمی جب پیاس سے تڑپیں گے انہیں غسلین پلایا جائے گا، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين۔ کہا کہ آج ان کے لیے غسلین کے سوا کوئی کھانا پانی نہ ہوگا۔ غسلین کیا چیز ہے؟ مفسرین نے کہا غسلین یہ جہنمیوں کے بدن سے نکلنے والا پیپ ہے، جہنمیوں کے زخموں سے نکلنے والا سڑا ہوا خون ہے، جہنمیوں کے زخموں سے بہنے والا سڑا ہوا پانی ہے، اور اسی کو پانی بنا کر جہنمیوں کو پلایا جائے گا۔ لا یأکلہ الا الخاطئون، ہر خاطی، ہر عاصی، ہر گنہگار کی یہ سزا ہوگی اور ان کی یہ غذا ہوگی۔ حضرات اللہ رب العالمین نے سورہ حج میں عذاب جہنم کی ایک اور قسم کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِّن نَّارٍ يُصَبُّ مِن فَوْقِ رُؤُوسِهِمُ الْحَمِيمُ يُصْهَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمُ الْجُلُودُ وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ۔ تین عذابات کا اللہ نے تذکرہ کیا، کہا کہ رہے کافر ان کے لیے آگ کے لباس کاٹ دیے جائیں گے، ان کے بدن کے برابر آگ انہیں پہنا دی جائے گی، جیسے لباس پہنایا جاتا ہے آگ کے لباس انہیں پہنائے جائیں گے، پہلے ہی سے وہ آگ سے تڑپ رہے ہوں گے۔ دوسرا عذاب دیا جائے گا یصب من فوق رؤوسهم الحمیم،
ان کے سروں پر سے گرم گرم کھولتا ہوا پانی اونڈیلا جائے گا اور وہ اتنی گرمی ہوگی یسحر بہ ما فی بطونہم الجلود، اس پانی کی گرمی کی وجہ سے ان کے بدن کے اندر کی انتڑیاں، ان کے پیٹ میں موجود سارے سامان گل جائیں گے اس پانی کی شدت کی وجہ سے، آگ کا عذاب، گرم کھولتے ہوئے پانی کا عذاب. پھر کہا وہاں فرشتے ہوں گے ہتھوڑے لیے ہوئے، گرز لیے ہوئے، ولہم مقام من حدید، پہلے سے آگ میں جلنے والا یہ انسانی وجود، گرم پانی میں تڑپنے والا یہ انسانی وجود، اللہ کے حکم سے ملائکہ لوہے کے ہتھوڑوں سے لوہوں کے گرز لے کے انہیں مارتے رہیں گے. ولہم مقام من حدید، كلما ارادوا ان يخرجوا منها من غم اعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. یہ نار جہنم سے تڑپ کر کسی طرح سے نکلنے کی کوشش کریں گے کہ جہنم سے ہم باہر ہو جائیں، کھسکتے کھسکتے آئیں گے، تڑپتے تڑپتے چند قدم بڑھیں گے، امید ہو چلے گی اچھا شاید ہم جہنم سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے. قرآن کہتا ہے اعیدوا فيها، ان کی ساری محنت پہ پانی پھیر کے پھر دوبارہ انہیں درمیان جہنم میں لوٹا دیا جائے گا اور پھر سے یہ عذاب کا سلسلہ چلتا رہے گا. حضرات، اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں ایک بات یہ بھی ارشاد فرمائی کہ اللہ رب العالمین جہنم میں جہنمیوں کو سزا دیتے ہوئے ایک کام یہ بھی ہوگا کہ وقتاً فوقتاً جہنمیوں کی چمڑیاں بدلی جائیں گی، جہنمی عذاب جہنم سے جہنم کی آگ انہیں جھلسا دے گی، ان کی چمڑیوں کو جلا دے گی، ان کی چمڑیوں کو راکھ بنا دے گی. تو اللہ رب العالمین کہتا ہے جب جب ان کی چمڑیاں جل جائیں گی تب تب ہم نئی نئی چمڑیاں انہیں پہناتے رہیں گے. کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، جب کبھی ان کی چمڑیاں پک جائیں گی، جل جائیں گی، ہم انہیں نئی چمڑیاں پہنائیں گے. ليذوقوا العذاب، تاکہ وہ عذاب کو محسوس کر سکیں، عذاب کو چکھ سکیں. اس لیے کہ کہا جاتا ہے تکلیف کو محسوس کرنے، تکلیف کا ادراک کرنے کی صفت چمڑی میں ہوتی ہے. انسان کی چمڑی 100% اگر جل جائے انسان کو اس کے بعد تکلیف نہیں ہوتی. اللہ رب العالمین نے اسی لیے کہا جب ان کی چمڑیاں جل جائیں گی ہم بار بار نئی چمڑیاں پہنائیں گے تاکہ وہ عذاب کو محسوس کرتے رہیں اور عذاب کا ادراک کرتے رہیں. حضرات، اللہ رب العالمین نے سورہ فرقان میں ایک اور عذاب کا تذکرہ فرمایا، کہا یہ کیا ہے عذاب؟ یہ جہنمی جہاں اور سارے عذابات سے گزارے جائیں گے، ایک عذاب یہ بھی ہوگا، ایک تنگ جگہ انہیں ڈالا جائے گا، ایک تنگ جگہ انہیں محصور کیا جائے گا، اور یہ اتنا سخت عذاب ہوگا وہاں بار بار وہ اپنی موت کو پکاریں گے. قرآن نے کہا وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا لَا تَدْعُوا الْيَوْمَ ثُبُورًا وَاحِدًا وَادْعُوا ثُبُورًا كَثِيرًا، کہ جہنمیوں کو جہنم کی ایک تنگ جگہ زنجیروں سے باندھ کر ڈال دیا جائے گا. تنگ جگہ زنجیروں سے باندھ کر، زنجیروں سے باندھ کر کیوں؟ تاکہ حرکت نہ کر سکے. دیکھو انسان کی یعنی عادت ہے، انسان کو جب تکلیف پہنچتی ہے، مار لگتا ہے، وہ حرکت کرتا ہے تو اس کی تکلیف کم ہوتی ہے. کسی نے کسی کو مارا، استاد شاگرد کو مارتا ہے، فوراً شاگرد اپنا ہاتھ ہلاتا ہے کہ حرکت سے تکلیف کم ہوتی ہے. اللہ رب العالمین یہ تخفیف بھی نہیں کرے گا جہنمیوں کے لیے، تنگ جگہ ڈالا جائے گا، زنجیروں سے بندھا ہوا ڈالا جائے گا تاکہ ان کی عذاب میں ہلکی سی تخفیف بھی نہ ہو. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے مفسرین لکھتے ہیں، علامہ ابن کثیر اور دوسرے مفسرین نے نقل کیا ہے، یہاں تنگ جگہ سے مراد کیا ہے؟ کہا آگ کے صندوق ہوں گے، آگ کے صندوق ہوں گے، جہنمیوں کو آگ کے صندوقوں میں بند کر دیا جائے گا زنجیروں میں باندھ کر. ذرا تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لو، معمولی صندوق میں اگر کسی کو بند کر دیا جائے کیا گزرے گی؟ معمولی صندوق میں جہاں نہ ہاتھ پھیلانے کی گنجائش نہ پیر پھیلانے کی گنجائش، انسان پہ قیامت گزر جائے گی. اور یہ تو آگ کے صندوق ہوں گے جن میں زنجیریں باندھ کر جہنمیوں کو ڈال دیا جائے گا. اور قرآن کہتا ہے وہاں وہ اپنی موت کو پکاریں گے، اے موت کہاں ہے؟ آجا آجا اور ہمارا کام تمام کر دے. اللہ کہے گا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا، آج ایک نہیں کئی اموات کو بلا لو، آج ایک ہلاکت کو نہیں کئی ہلاکتوں کو بلا لو، عذاب سے تو تمہیں کوئی چھٹکارہ نہیں ہے. جہنم میں جہنم کی کئی وادیوں کا تذکرہ بھی کتاب و سنت میں آیا ہے. اس میں سے ایک وادی
जिसका बार बार तذکرہ قرآن نے کیا اس کا نام ہے وائل. وائل کے دو معنی عام طور پر مفسرین نے کیے ہیں, ایک معنی ہلاکت تباہی بربادی کے کیے گئے ہیں, لیکن وائل کا دوسرا معنی جسے علامہ ابن جریر الطبری رحم اللہ دوسرے مفسرین نے ترجیح دی, وائل جہنم کی ایک وادی کا نام ہے. یہ وادی کہاں ہے؟ جہنم کے سب سے نچلے حصے میں ہے. جہنم کا سخت ترین عذاب اس وادی میں ہوگا, اور اس وادی میں کیا ہوگا؟ صدید اہل النار. یہ وادی جہنمیوں کے پیپ سے بہتی رہے گی, جہنمیوں کے خون سے بہتی رہے گی, جہنمیوں کے زخموں سے رسنے والے پانی سے بہتی رہے گی, آگ کا عذاب ہوگا. اور اس وائل وادی میں کون جائیں گے؟ قرآن نے چار لوگوں کے حق میں اس وائل کی وعید سنائی ہے. سب سے پہلے کا ویل للمطففین, ناپ تول میں کمی کرنے والے, خریدار کو پورا پورا حق نہ دینے والے, ڈنڈی مارنے والے, جن کی نیتوں میں کھوٹ ہے, جن کے ترازو میں کھوٹ ہے. اور یہاں تطفیف سے مراد صرف ترازو کا تصور نہ رکھو, بلکہ کوئی آٹو ڈرائیور اگر اس طرح کرتا ہے, میٹر سیٹنگ کرتا ہے اور خامخواہ ضرورت سے زیادہ لیتا ہے, یہ بھی تطفیف ہے. الغرض کسی بھی گاہک اور گراہک کو دھوکہ دینے کی جو شکلیں ہیں وہ سارے لوگ وائل وادی میں جائیں گے. ویل للمطففین. دوسرے قرآن نے وہ لوگ جو نمازوں کے سلسلے میں سستی کرتے ہیں, فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, ویل ہے ان نمازوں کے لیے جو اپنی نمازوں کے سلسلے میں غفلت میں مبتلا اور غفلت کے شکار ہوتے ہیں. اور تیسرا طبقہ جنہیں ویل وادی کی وعید سنائی گئی ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کی غیبت کرتے ہیں, لوگوں کے عیوب کا تذکرہ کرتے ہیں, لوگوں کے عیوب کا چرچا کر کے انہیں بدنام کرنے کے درپے ہوتے ہیں. اللہ نے کہا ویل لکل ہمزت اللمزہ, ویل لکل ہمزت اللمزہ, ہر غیبت کرنے والے اور ہر لوگوں کی چغلی کرنے والے, لوگوں کو بدنام کرنے والے, لوگوں کے عیوب کی تشہیر کرنے والے کے لیے وادی ویل کی وعید ہے. اور چوتھا طبقہ جسے اللہ نے ویل کی وعید سنائی ہے, یہ وہ اہل کتاب ہیں یا وہ لوگ ہیں جو اپنی جانب سے لکھ کر اللہ کی کتاب میں اضافہ کرتے ہیں, اپنی جانب سے بھی لکھی ہوئی باتوں کو اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں, اپنی جانب سے لکھی ہوئی باتوں کو دین کا حصہ بتاتے ہیں. اللہ نے کہا فویل للذین یکتبون الکتاب بیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا, ویل ہے ان ہاتھوں کے لیے, ویل ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں هذا من عند اللہ, یہ اللہ کی جانب سے ہے. یہ وہ جرم ہے بھائیو جو جرم کے اہل کتاب نے کیا تھا, جو جرم کے یہود و نصارہ نے کیا تھا. ان چار لوگوں کے حق میں قرآن نے وادی ویل کی وعید سنائی ہے. حضرات نارے جہنم میں عذابات کی جو قسمیں ہیں, جو شکلیں ہیں, اس میں سے ایک عذاب ہے ٹھنڈک کا عذاب. جہنم میں صرف آگ کا عذاب ہی نہیں رہے گا, جہنم میں صرف جلنے اور جلانے کا عذاب ہی نہیں رہے گا, جہنم میں ٹھنڈک کا عذاب بھی رہے گا. اس لیے کہ انسان کے لیے جیسے گرمی ناقابل برداشت ہوتی ہے, ویسے ہی حد سے گزری ہوئی ٹھنڈک بھی ناقابل برداشت ہوتی ہے. آپ آئس کو اپنے ہاتھ میں چند منٹ رکھ کے دکھا دو, تڑپ جائیں گے. آئس کی سل پہ اگر کسی کو سلا دیا جائے تڑپ اٹھے گا انسان. اس لیے جہنم میں ٹھنڈک کا عذاب بھی ہوگا. اور اس ٹھنڈک کے عذاب کو قرآن نے زمہریر کا نام دیا ہے. سورہ دہر میں اللہ نے ذکر کیا ہے لا يرون فیہا شمزا ولا زمہریرا. اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشتکت النار الى ربها فقالت یا رب اکل بعضی بعضا فأذن لها بنفسین نفس فی الشتاء ونفس فی الصیف فذالک شد ما تجدون من الحر وشد ما تجدون من الزمہریر. پیارے نبی نے فرمایا جہنم نے ایک مرتبہ اللہ سے شکایت کی, اللہ سے شکایت کی, کہا اے اللہ میری آگ میرے لیے خود ناقابل برداشت بن گئی ہے, میری حرارت خود میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہے, میری گرمی خود میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہے. اللہ نے جہنم کی شکایت کو سن کر اذن لہا بنفسین, سال میں دو مرتبہ سانس لینے کی اسے اجازت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک سانس موسم گرما میں, ایک سانس موسم سرما میں. آپ نے فرمایا جہنم کی ایک سانس سے دنیا میں گرمی ہوتی ہے تو جہنم کی دوسری سانس سے دنیا میں سردی ہوتی ہے. پتا چلا کہ جہنم میں دونوں عذابات موجود ہیں, گرمی کا عذاب بھی موجود ہے اور سردی اور ٹھنڈک کا عذاب بھی موجود ہے. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
جہنم کے جن عذابات کا تذکرہ فرمایا، وہیں ایک آپ نے ایک مخصوص طبقے کا بھی تذکرہ فرمایا، کچھ لوگ ہیں، کچھ لوگ ہوں گے ان کے ہاتھ میں ہتھیار ہوں گے، ان کے ہاتھ میں چھری ہوگی، وہ خود اپنے ہاتھ سے اپنے پیٹ میں چھری گھونپ رہے ہوں گے، خود کو عذاب دے رہے ہوں گے، خود کے پیٹ میں چبو رہے ہوں گے، خود کے پیٹ میں سوراخ کر رہے ہوں گے، چلا رہے ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے۔ کچھ لوگ ہوں گے ان کے ہاتھ میں زہریلا زہر ہوگا، اذیتناک زہر ہوگا، زہر چاٹ رہے ہوں گے، تکلیف سے تڑپ رہے ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے اور چاٹ رہے ہوں گے۔ اور کچھ لوگ ہوں گے وہ جہنم میں بالکل بالائی حصے سے مسلسل گرے جا رہے ہیں، مسلسل گرے جا رہے ہیں، قارے جہنم میں، جہنم کے گڑے میں گرے جا رہے ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں؟ پیارے نبی نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں زندگی کی اللہ کی دی ہوئی نعمت کی ناشکری کرتے ہوئے خودکشی کیا کرتے تھے۔ خودکشی کرنے والے جہنم میں اس کیفیت میں ہوں گے۔ چنانچہ آپ نے فرمایا، من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجه بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا۔ آپ نے فرمایا، جو کسی ہتھیار سے خودکشی کرے وہ ہتھیار کل جہنم میں اس کے ہاتھ میں ہوگا، اور وہ اپنے ہاتھ سے اپنے پیٹ میں سوراخ کر رہا ہوگا، اور اسی اذیت میں، اسی عذاب میں خود کو تکلیف دیتے ہوئے، خود کو عذاب دیتے ہوئے لمبی مدت جہنم میں جلے گا۔ ومن قتل نفسه بسم فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا۔ جس نے دنیا میں زہر کھا کے خودکشی کی ہوگی، کل وہ زہر نار جہنم میں اس کے ہاتھ میں ہوگا، چاٹ رہا ہوگا، تڑپ رہا ہوگا، چاٹ رہا ہوگا، تڑپ رہا ہوگا۔ خالدا مخلدا فيها ابدا، ایک طویل مدت اور ایک لمبی مدت تک کے لیے اسی طرح وہ عذاب میں رہے گا۔ اور اسی طرح جس نے کسی بلڈنگ سے، کسی عمارت سے، کسی پہاڑ سے گر کر خودکشی کی ہوگی، آپ نے فرمایا، وہ بھی نارے جہنم میں مسلسل گرتا رہے گا۔ تو حضرات، زندگی ایک نعمت ہے، زندگی ایک بہت بڑی نعمت ہے، وہ زندگی دینے والی ذات ہی زندگی لے سکتی ہے۔ ہم چاہ کر اپنی جانب سے موت و حیات کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ زندگی میں کتنی کٹھنائیاں کیوں نہ آ جائے، زندگی میں کتنی دشواریاں کیوں نہ آ جائے، زندگی میں کتنی مشکلات کیوں نہ آ جائے، زندگی میں آنے والی دشواریوں کا مقابلہ ہمت سے کرنا چاہیے، صبر سے کرنا چاہیے۔ شریعت نے خودکشی تو بڑی بات ہے، موت کی تمنا کو بھی ناجائز قرار دیا، موت مانگنے کو بھی ناجائز قرار دیا کہ زندگی اتنی بڑی نعمت ہے، خودکشی تو چھوڑو کہ موت مانگنا بھی منع ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا، ہاں اگر دنیا میں اتنی تکلیفیں تم پہ گزر جاتی ہیں، موت مانگے بغیر کوئی چارہ نہیں، ادب سے مانگو، سلیقے سے مانگو۔ اور وہ سلیقہ کیا سکھایا؟ ایک دعا پیارے نبی نے سکھائی، لا يتمنين احدكم الموت لضر نزل به فان كان لابد متمنيا فليقل اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي۔ پیارے نبی نے فرمایا، زندگی میں آئی بھی کسی مصیبت سے تنگ آ کر موت کی آرزو نہ کرو، زندگی میں آئی بھی کسی بیماری سے تنگ آ کر موت کی آرزو نہ کرو، زندگی میں ملے ہوئے کسی دکھ سے تنگ آ کر موت کی آرزو نہ کرو۔ اگر تکلیف اتنی بڑی ہے، مصیبت اتنی بڑی ہے کہ موت کی آرزو کیے بغیر کوئی چارہ نہیں، یہ مت کہو کہ اللہ موت دے دے، بلکہ یہ کہو، اللہم احینی ما کانت الحیات خیرا لی، اے اللہ جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے مجھے تب تک زندہ رکھ، وتوفنی اذا کانت الوفاۃ خیرا لی، اور زندگی کے مقابلے میں جب موت میرے حق میں بہتر ہو جائے تو مجھے موت دے دے۔ تو حضرات، خودکشی بہت بڑا جرم ہے، خودکشی بہت بڑا گناہ ہے، اسی لیے پیارے نبی نے عذاب جہنم کی قسم یہ بتائی کہ خودکشی کرنے والوں کے لیے الگ الگ عذابات نارے جہنم میں ہوں گے۔ حضرات، قرآن مجید نے ایک بات یہ بھی بتائی، عذاب جہنم کی ایک شکل یا قسم یہ بھی بتائی کہ کل جہنم میں جہاں مشرک ڈالے جائیں گے، کافر ڈالے جائیں گے، وہی ان مشرکوں کے جتنے جھوٹے خدا تھے وہ بھی ڈالے جائیں گے۔ دنیا میں کافر اور مشرک جن جن چیزوں کی پرستش کرتے رہے وہ بھی جہنم میں ڈالے جائیں گے، وہ پتھر بھی جہنم میں ڈالا جائے گا جس کی پوجا ہوتی رہی،
वो बुध भी जहन्नम में डाला जाएगा जिसकी पूजा होती रही, वो पत्थर भी जहन्नम में डाला जाएगा जिसकी पूजा होती रही, वो आस्थाना भी जहन्नम में डाला जाएगा जिसकी परस्तिश होती रही, वो झंडे भी जहन्नम में डाले जाएंगे जिन झंडों की परस्तिश होती रही। कुरान ने कहा इन्नकुम वमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि हसबु जहन्नम, तुम भी और अल्लाह के सिवा जिन जिन की पूजा करते रहे तुम सब मिलकर जहन्नम में जलोगे। सवाल ये है उस पत्थर का क्या कसूर, उस दरख्त का क्या कसूर, उस झंडे का क्या कसूर, उस आस्ताने का क्या कसूर? वो पत्थर को अजाब देने के लिए नहीं, दरख्त को अजाब देने के लिए नहीं, बल्कि इन मुशरिकों को, इन काफिरों को रुसवा करने के लिए कि देखो दुनिया में जिनको तुम खुदा समझे रहे आज वो खुद तुम्हारे सामने जल रहे हैं। कैसी बेकसी है इनकी और कैसी बेबसी है इनकी, कैसों को तुमने खुदा बना रखा था। मुशरिकों की तजलील के लिए, काफिरों की तजलील के लिए उनके साथ उनके खुदाओं को भी जलाया जाएगा। इसीलिए इसी माने में हदीस में कहा गया कि कल रोज यामत सूरज और चांद को भी लपेट कर जहन्नम में डाला जाएगा। हदीस है, सही हदीस है, सूरज और चांद को भी लपेट कर जहन्नम में डाला जाएगा। सूरज और चांद को अजाब देने के लिए नहीं, बल्कि हमेशा से इंसानों की एक बड़ी तादाद सूरज और चांद की पूजा करती रही तो इन इबादत इन मुशरिकों और काफिरों को की तजलील के लिए, तोहीन के लिए सूरज और चांद को भी जहन्नम में डाला जाएगा। यह आयत जब नाजिल हुई मुशरिकीन ने वावेला मचाया, कहा कि इबादत तो ईसा अलैहिस्सलाम की भी हुई, क्या वो भी जहन्नम में डाले जाएंगे? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बाद कुरान में आयत नाजिल फरमाई कि इन्नल्लज़ीना सबक़त लहुम मिन्नल हुस्ना उलाइका अन्हा मुबादून, हमारे नेक बंदे, हमारे पैगंबर, हमारे औलिया जिन्होंने अपनी पूजा परस्तिश का हुक्म दिया नहीं, बाद में आने वाली नस्लों ने उनकी पूजा की, वो उसके जिम्मेदार नहीं है और वो इस अंजाम से दो चार नहीं होंगे। हजरात कुरान मजीद का ये मजमून अजाब जहन्नम की मुख्तलिफ शक्लें, मुख्तलिफ सूरतें सैकड़ों आयतों में हमें मिलती हैं। मकसद यही है कि जहन्नम को कभी हम ना भुलाएं, जहन्नम को कभी हम फरामोश ना करें और हमेशा अजाब जहन्नम से पनाह मांगते रहें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में फरमाया जो शख्स दिन में तीन मरतबे जहन्नम से पनाह मांगे, कहे अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, ऐ अल्लाह मुझे जहन्नम से पनाह दे दे, जहन्नम खुद अल्लाह से सिफारिश करती है, ऐ अल्लाह तेरा फलां बंदा मुझसे पनाह मांग रहा है, उसको मेरे अजाब से बचा लेना, उसको मुझ में दाखिल ना फरमाना। तो लिहाजा हमारी और आपकी जिंदगी का कोई दिन अजाब जहन्नम से पनाह मांगे बगैर ना जाए। हमें नमाज में सिखाया गया, तशहुद में जब हम बैठते हैं अजाब कब्र के साथ साथ अजाब जहन्नम से पनाह हम मांगते हैं, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व नऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, हमेशा हमारी जबान पे जब भी दुआ के लिए खास तौर पे हाथ उठते हैं, हमारी कोई दुआ जन्नत मांगे बगैर नहीं गुजरनी चाहिए और कोई दुआ जहन्नम से पनाह मांगे बगैर नहीं गुजरनी चाहिए। यकीनन जहन्नम का तसव्वुर दुनिया की सारी लज्जतों को भुला देने वाला है। जिसकी आंखों के सामने जहन्नम होगी वो कभी किसी पे जुल्म नहीं करेगा, जिसके तसव्वुर में जहन्नम का अजाब होगा वो कभी किसी का हक नहीं मारेगा, जिसकी आंखों के सामने जहन्नम के अजाबात होंगे वो कभी नमाजों में तकसीर नहीं करेगा, वो एक जिम्मेदार इंसान बनकर जिएगा और जिम्मेदार इंसान की हैसियत से वो मरेगा। जुल्म वो करते हैं जो जहन्नम को भुलाते हैं, हक तलफी वो करते हैं जो जहन्नम को फरामोश करते हैं, दूसरों को सताते वो हैं, मस्जिदों से दूर वो रहते हैं जिनके तसव्वुर में आखिरत नहीं है और जिनके तसव्वुर में जन्नत और जहन्नम नहीं है। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को और आप सुनने वालों को और हमारे आबा व अजदाद को, हमारी आने वाली नस्लों को अपने फजल व करम से जन्नतुल फिरदौस का हकदार बनाए। अल्लाहुम्मा आमीन। अजाब जहन्नम और उसकी मुख्तलिफ सूरतों से रब्बुल आलमीन अजाब कब्र और रोज क़ियामत की हौलनाकियां और जहन्नम की शिद्दतें अजाब जहन्नम से रब्बुल आलमीन हम सब की हिफाजत फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम वनफ़अना वैयाकुम बिमा फीही मिन अल्लायाति वद्दिक्र अल-हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।